دل میں یہ بات ہے کہ اس سے بہتر کلام پڑھا جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ اس سے بہتر کلام تو یہ ہو سکتا ہے کیونکہ یہ حضور اللہ تعالیٰ کا کلام ہے. محبت کے ساتھ مدد فرمائے کہ وہ سبینا لزار پیتے ہیں تیرے دن دے پہاڑ پہ کوئی کیا پوچھے تیری بات